السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. ناظرین، اگر آپ ہمارے چینل میں نئے ہیں تو ہمارا چینل یسر چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبائیں تاکہ نئے نئے ویڈیو اپلوڈ ہوتے ہی آپ تک نوٹیفکیشن کے ذریعے پہنچ سکیں. جزاک اللہ. ابھی مغرب کا ٹائم ہو چکا ہے، یہاں پر کافی ہلکا ہے. یہاں پر دیکھ سکتے ہو مجمع، کافی مجمع ہے یہاں پہ. ابھی مغرب کی نماز کا ٹائم ہو چکا ہے. Yeah.